आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमने पढ़ना है हमारा बेटा CMW पार्ट फर्स्ट ईयर के लेक्चर हैं बेटा। ये खसूसी तवज्जो की मुस्तहक माएँ। कुछ ऐसी माएँ होती हैं बेटा जो बीमार रहती हों या माजूर हों, तो उन्होंने भी बच्चे को तो जन्म देना ही देना है, तो वो खसूसी तवज्जो की जो मुस्तहक होती हैं। तो कैसे बेटा, वैसे तो हर हामला को तवज्जो दरकार होती है, ताहम बाज़ ख़वातीन की इजाफ़ी और मखसूस ज़रूरियात होती हैं। इन ख़वातीन को मुतअद्दिद दर्जों में तकसीम किया जा सकता है, लेकिन अहम तरीन चीज़ ये है कि हर औरत की इनफरादी हैसियत दी जाए। इनफरादी कहते हैं बेटा अकेली अकेली को, ठीक है, इनफरादी हैसियत दी जाए और इस पर किसी मखसूस तशख़ीस तशख़्ख़ुस या हैसियत का लेबल ना चढ़ाया जाए कि फ़लाँ औरत के साथ ये हुआ तो आपके साथ भी ये होगा। इस तरह का कोई नहीं। हर औरत की अपनी अपनी बेटा कंडीशन है और अपने अपने उसके निज़ाम है, तो इसलिए उसको इनफरादी हैसियत देनी चाहिए। यहाँ इन ख़ास ख़वातीन की मखसूस ज़रूरियात का ज़िक्र मुख्तसर तौर पर किया जा रहा है। तो पहली जो औरत है इस तरह की जो आपकी खसूसी तवज्जो की जो जिसको ज़रूरत होगी वो कौन सी है बेटा? मुस्तकिल या दायमी अमराज, जो पक्की मतलब बीमार रहती हैं। इन शिकायत में शुगर बेटा, डायबिटीज़, उर्दू में इंग्लिश में शुगर और डायबिटीज़ दोनों बेटा, ये मेडिकल का लफ्ज़ डायबिटीज़। दमा इंग्लिश में अस्थमा बेटा, ब्लड प्रेशर इंग्लिश में हाइपरटेंशन, मिर्गी इंग्लिश में एपिलेप्सी, मल्टीपल स्क्लेरोसिस, हीमोग्लोबिनोपैथीज़, दिल के अमराज, कार्डियक डिजीज़ और पेशाब की बीमारियां वगैरह शामिल हैं। ऐसी अगर औरतें हैं जिनको ये तमाम बीमारियां लाहिक हैं तो वो खसूसी तवज्जो की हामिल हैं, उनको लाजमी खसूसी तवज्जो देनी पड़ेगी बेटा। हर वो औरत जो इस किस्म की किसी बीमारी में मुब्तला है, इससे अपनी जिस्मानी कैफियत, अपनी क़ुव्वत और अपनी कमज़ोरियों का पूरा अंदाज़ा होता है। ऐसी माँ को ये मौका देना चाहिए कि वो ज़चगी के दौरान बेहतर तौर पर अपनी देखभाल कराने में अपना किरदार अदा करे। ये काम मखसूस मेडिकल और मुशाहिदाती टीमों के साथ करीबी रबता रख कर किया जा सकता है। इमदादी टीमों को ऐसी मिडवाइफ़ों का ताउन हासिल रहना चाहिए जो मुतल्लिका मखसूस मर्ज़ की मालूमात रखती हों। तो वो बीमारी वाली थी बेटा। अब दूसरी जो औरत जिनको तवज्जो की ज़रूरत है वो कौन सी हैं? जिस्मानी या हिस्सी माजूरी। कुछ औरतें बेटा जहनी तौर पर माजूर होती हैं, उसको हिस्सी माजूरी कहेंगे। कुछ हाथ पैरों से माजूर होंगी, वो जिस्मानी माजूरी बेटा। दायमी अमराज में मुब्तला ख़वातीन की तरह जिस्मानी या हिस्सी तौर पर माजूर ख़वातीन को भी अपनी ज़रूरियात का इल्म होना चाहिए और देखभाल के मरहले में इसे पूरी तरह दिलचस्पी लेनी चाहिए। जिस्मानी माजूरी में मसनूई अज़ा का इस्तेमाल, आर्थराइटस, सेरिब्रल पैल्सी, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी या स्पाइना बाइफिड या दीगर हिस्सों में नुक्स, स्पाइना बाइफिडा वगैरह शामिल हैं। ये बीमारियां बेटा क्या हैं? आर्थराइटस कहते हैं जोड़ों का दर्द, सेरिब्रल पैल्सी कहते हैं दिमागी अमराज, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी रीढ़ की हड्डी में चोट, या स्पाइना बाइफिडा इसमें क्या है, जिस्म के कुछ हिस्से जो हैं काम करते हैं, कुछ हिस्से काम नहीं करते। तो ये बेटा ये इस तरह की बीमारियां, ये जिस्मानी माजूरी है। हामला की माजूरी की नौइयत जानने के लिए पूरी छानबीन की जाए और महज मुशाहदे पर कोई राय कायम ना की जाए। आम तौर पर देखा गया है कि माजूरी में मुब्तला लोगों को कम अकल समझा जाता है, बल्कि इन्हें नज़रअंदाज कर दिया जाता है। एक तिब्बी माहिर का कहना है कि हज़ारों औरतें बच्चा पैदा करने की उम्र में है, लेकिन वो किसी माजूरी में मुब्तला हैं। किसी माजूरी में मुब्तला हामला की देखभाल करते हुए, इसकी मखसूस ज़रूरियात को पूरा करते हुए ये बात नज़रअंदाज नहीं की जानी चाहिए कि वो भी हामला है और हमल और ज़चगी के हवाले से इसकी अक्सर जो ख़दशात और तफ़क्रात हैं दूसरी आम औरतों जैसे ही होंगे। तिब्बी अमले को चाहिए कि वो इसकी माजूरी ही से ना निमटते रहें, बल्कि ख़ातून की बात बेतवज्जो से सुनें और इस पर अपना रद्द-ए-अमल दें। मुमकिन है कि ख़ातून पहले ही इन ख़तरात से आगाह हो जो इसे और इसके हमल को दरपेश हो सकते हैं, ताहम मिडवाइफ को चाहिए कि वो इसे मुमकिन इजाफ़ी मसाइल से भी बाखबर कर दे जो कि हमल का ज़माना गुजरने के साथ साथ सामने आ सकते हैं, बिलखसूस जब नकल व हरकत से माजूरी लाहिक हो। अगर ख़ातून व्हील चेयर पर बैठी है तो बढ़ते हुए यूट्रस यानी बच्चादानी अगर बढ़ रही है उसकी, बच्चा क्योंकि माँ के पेट में पल रहा है ना, तो यूट्रस तो बढ़ेगी और हमल का इजाफ़ी बोझ इसके तवाज़न और बैठने के अंदाज़ पर असरअंदाज हो सकता है और दबाव के मसाइल में इजाफ़ा कर सकता है। हमल के दौरान वाक़ होने वाली जिस्मानी तब्दीलियाँ स्पाइनल इंजरी की वजह से कब्ज़ और पेशाब की नाली के इन्फेक्शन में पहले से मुब्तला ख़ातून के लिए इजाफ़ी मसाइल का सबब बन सकती हैं।
دوران حمل نقل و حرکت نہ کرنے سے ڈیپ وین تھرومبوسس جیسی شکایات میں پیچیدگی ہو سکتی ہے۔ ڈیپ وین تھرومبوسس کیا ہے بیٹا؟ کچھ وین کہتے ہیں خون کی نالیوں کو، جو انتہائی گہرائی میں ہوں، تو ایسی عورتیں جو معذور ہیں اور ان کو حمل بھی ہو گیا ہے اور بیٹھے بیٹھے نا ان کے خون جو ہے جم سکتا ہے، اور جو جسم میں گہرائی میں کچھ وین ہیں ان میں خون کا لوتھڑا جم جانا ڈیپ وین تھرومبوسس کہلاتا ہے۔ اس سے سوزش ہو جاتی ہے، درد ہوتا ہے انتہائی شدید قسم کا، تو ایسی شکایات جو ہیں ان میں پیچیدگی ہو سکتی ہے، اس لیے مناسب احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے معذور عورتوں کو بیٹا۔ معذور خاتون کے معاملے میں سب سے زیادہ نقصان دوسرے لوگوں بالخصوص طبی عملے کے منفی طرز عمل سے ہوتا ہے۔ ایسی حاملہ میں عزت نفس اور خودداری بڑھانے میں پر اثر گفتگو کا بڑا اہم رول ہوتا ہے۔ معالج کو چاہیے کہ وہ خاتون کے ساتھ احتیاط سے گفتگو کرے اور اس کے شوہر یا دوسری عورت کی بجائے حاملہ عورت ہی سے مخاطب ہو۔ اگر شوہر بھی معذور ہو تو پھر مزید معاملات سے نمٹنا ہوتا ہے اور گفتگو کی نوعیت بدل جاتی ہے۔ بہرحال شوہر معذور ہو یا نہ ہو، فیصلہ سازی کے عمل میں اس کی بھی شرکت ہونی چاہیے۔ جن خواتین کے جسم میں آپریشن کے نتیجے میں اسٹومی بیگ لگایا گیا ہو، اس کو اضافی مشکلات ہو سکتی ہیں۔ اسٹومی بیگ ہوتا ہے بیٹا، آپریٹ کر کے نا جو پخانے والی آنت ہے نا اس کا پیٹ کے اندر سے نا منہ نکال دیتے ہیں، تو اس کے اوپر بیگ لگا دیتے ہیں اور اس کے اندر سے نا پخانہ آ رہا ہوتا ہے اس کا۔ تو اس طرح اگر کوئی ہوا ہے سسٹم تو اسٹومی بیگ لگایا تو اس کو اضافی مشکلات ہو جائیں گی۔ پیٹ کی ساخت میں آنے والی نمایاں تبدیلیاں حمل کے دوران مسائل کا سبب بن سکتی ہیں۔ بعض خواتین اس پریشانی میں مبتلا ہو سکتی ہیں کہ ان کی بعض بیماریاں یا خامیاں بچے کے اندر بھی نہ ہو جائیں۔ اس طرح بعض خواتین کو یہ خوف لاحق ہو سکتا ہے کہ بچے کو پیدائش کے بعد ان سے دور کر دیا جائے گا، کیونکہ کسی معذوری کی وجہ سے بچے کا خاتون کے پاس رہنا نقصان دہ سمجھا جا رہا ہو۔ ایسی تمام الجھنوں میں مبتلا خواتین کو ماہرانہ مشورے دیے جائیں، ان کا اعتماد حاصل کیا جائے اور مسلسل مدد کی یقین دہانی کرائی جائے۔ وقت آنے پر بیٹا حاملہ کی جسمانی ساخت اور حرکت کرنے کے معاملے پر توجہ دی جانی چاہیے اور زچگی کے لیے تیار کی جانی چاہیے۔ تیاری بیٹا، یہ لفظ تیار ہے نہیں تیاری ہے یہ، تو حرکت کرنے کے معاملے پر توجہ دی جانی چاہیے اور زچگی کے لیے تیاری کی جانی چاہیے۔ زچگی کے لیے ایک ایسا منصوبہ برتھ پلان بنانا ضروری ہے جو مکمل ہو اور اس میں تبدیلی کی گنجائش بھی ہو۔ اس سوال پر احتیاط سے غور کیا جائے کہ زچگی کہاں کرانی ہے، یعنی گھر پر یا ہسپتال میں۔ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ معذور خواتین پر زچگی کا مرحلہ لازماً زیادہ دشوار ہوگا، ایسا خیال کرنا سمجھداری کی بات نہیں ہے۔ گھر پر زچگی سب سے زیادہ محفوظ طریقہ ہو سکتا ہے، خاص کر اس وقت جب نقل و حرکت کے حوالے سے حاملہ کی ذاتی ضروریات اور تقاضوں کو گھر پر بہتر طور پر پورا کرنا ممکن ہو سکے، یعنی کہ ویل چیئر کا انتظام، اسٹریچر کا انتظام، چارپائی کو ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ لے جانا، کمرہ چینج کروانا، اس طرح کی اگر گھر میں ہو رہی ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، گھر میں بھی بہتر ہو سکتا ہے کام بیٹا۔ مثال کے طور پر نابینا یا کمزور بینائی والی خاتون ہسپتال کے اجنبی جگہ کے مقابلے میں اپنے گھر میں زیادہ آسانی کے ساتھ چل پھر سکتی ہے۔ اگر ہسپتال ہی کو ترجیح دی جائے تو لازماً یہ خیال رکھنا چاہیے کہ خاتون کو آسانی فراہم کرنے والے آلات یا ساز و سامان بھی نصب کیے جائیں، مثلاً مناسب اونچائی کا بستر۔ کسی معذوری کو وجہ بنا کر ممکنہ سہولتوں کو محدود نہیں کرنا چاہیے۔ نقل و حرکت کرنے سے معذور خاتون کی جو زچگی ہے پانی میں کرانا ایک مناسب اقدام ہو سکتا ہے۔ کچھ عورتوں کو بیٹا پانی میں زچگی کروائی جاتی ہے، پانی میں بٹھا کے۔ اس طرح آبسٹیٹک فزیو تھراپسٹ کی شروع ہی میں مدد لی جائے تاکہ پیشہ ور تھراپی ٹیم اپنے آلات اور ماہرانہ مشوروں کے ساتھ مدد کے لیے تیار ہو۔ عام طور پر معذور خاتون کی زندگی ایک مجبور کی سی زندگی ہوتی ہے جس میں پسند ناپسند کی گنجائش نہیں ہوتی، تاہم زچگی کے مرحلے میں جہاں تک ممکن ہو اسے فیصلوں میں شریک کیا جائے۔ کوئی خاتون طبی لحاظ سے یا جسمانی لحاظ سے معذور ہو سکتی ہے، تاہم ضروری نہیں کہ وہ کمزور ہو اور وہ معمول کے مطابق صحت مند بھی ہو سکتی ہے۔ ہر معذور خاتون کی معمول کی زندگی کے متاثر ہونے کی سطح الگ الگ ہوتی ہے، اس لیے سب کو ایک جیسا معذور نہیں سمجھنا چاہیے۔ معذور افراد اپنے بعض کام آہستہ آہستہ کر سکتے ہیں، اس لیے انہیں آزادی کے ساتھ ان کے کام کرنے دیا جائے، البتہ انہیں جو سہولت فراہم کی جا سکتی ہو وہ کی جانی چاہیے بیٹا۔
جسمانی معذوری کے حوالے سے جو مسائل زیر غور آئے ہیں وہی مسائل ذہنی معذوری پر بھی لاگو کیے جا سکتے ہیں۔ یہ جسمانی معذوری والے پڑھے ہم نے۔ اگر کوئی ذہنی طور پر معذور ہے تو بھی اس کے لیے بھی یہی قانون لاگو کیے جا سکتے ہیں۔ ذہنی طور پر معذور افراد کے خدشات کو بے بنیاد سمجھ کر ہمیشہ نظر انداز کر دینا مناسب نہیں۔ بعض اوقات ان کے اندیشے درست بھی ہو سکتے ہیں۔ حمل کے ابتدائی مرحلے میں ہی دیگر متعلقہ اداروں کے ساتھ رابطہ کر لینا چاہیے تاکہ وقت ضرورت ان کی مدد طلب کی جا سکے، جیسے 1122، جیسے 1034 ایمبولنس یا کوئی گاڑی والا بندہ، ان سے بات کر کے رکھنی چاہیے بیٹا کہ اگر کوئی نہ کوئی خدا نخواستہ اگر کوئی مسئلہ ہو گیا تو آپ نے فوراً حاضر ہو جانا ہے۔ تو یہ ہم نے پڑھے بیٹا جسمانی معذوری، ذہنی معذوری اور کوئی دائمی بیماری۔ ایسی خواتین کو اعلیٰ توجہ کی ضرورت ہوگی، خاص توجہ کی ضرورت ہوگی۔ یہ توجہ کی حامل عورتیں ہیں بیٹا۔ تو آج کے لیے ہمارا اتنا ہی، ملیں گے ہم اگلے لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔